Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis Ilmiah Telangana wa Andhra Pradesh Shaikh Warangal ke zair-e-ihtimam ek azim-ul-shaan ijlas-e-aam baunwan Daur-e-Fitan mein Raah-e-Nijat batareekh 5 March 2023 baroz itwar bawaqt subah 9 baje ta dopahar 2:30 ba muqam Masjid-e-Zikra Mahrunisa Rahmatpura Elbi Nagar Warangal munaqid kiya ja raha hai زیر سرپرستی حضرت مولانا محمد عبدالستار صاحب خاسمی دامت برکاتہم صدر مدرسہ عربیہ باب العلوم ورنگل و حضرت مولانا محمد حارون رشید صاحب خاسمی دامت برکاتہم صدر مدرس جامعہ نور الفرقان للبنات ورنگل زیر نگرانی انتظامی کمیٹی مسجد ذکرہ مہرونسا رحمت پورا ایلبی نگر ورنگل زیر قیادت حضرت مولانا محمد فصیح الدین صاحب خاسمی دامت برکاتہم ناظم مدرسہ سراج العلوم ورنگل زیر صدارت حضرت مولانا محمد بن عبد الرحیم با نعیم صاحب مظاہری دامت برکاتہم مدظلہ العالی نائب ناظم مجلس علمیہ تلنگانہ و آندھرا پردیش اجلاس کا نظام العمل یہ ہے قرات کلام پاک محترم مولانا سید سید افضل صاحب خاسمی امام و خطیب مسجد محمد تاج الدین حنم پنڈا حمد باری تعالی محترم مولانا محمد منور حسین خاسمی جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ضلع ورنگل نعت شریف محترم مفتی اظہر الدین صاحب حسامی پرکال ناظم مدرسہ عربیہ جمال القرآن پرکال تمہیدی کلمات مولانا سید بلال افضل صاحب خاسمی ناظم مجلس علمیہ ضلع ورنگل حیدرآباد سے تشریف لانے والے معزز مہمان علماء کرام کے قیمتی خطابات ہوں گے جن کے اسماء گرامی ہے محترم مولانا محمد موسیٰ خان صاحب ندوی مدظلہ العالی استاذ الحدیث جامعہ احیاء العلوم ٹپہ چبوترہ حیدرآباد محترم مولانا مفتی سید ابراہیم صاحب حسامی و خاسمی مدظلہ العالی استاذ الحدیث جامعہ اسلامیہ دارالعلوم حیدرآباد محترم مولانا مفتی محمد عامر صاحب خاسمی مدظلہ العالی صدر تحفظ شریعت ٹرسٹ حیدرآباد محترم مولانا عبدالرشید طلحہ نعمانی صاحب مدظلہ العالی معتمد عمومی تحفظ شریعت ٹرسٹ حیدرآباد اس کے علاوہ مقامی علماء کرام کے بھی بیانات ہوں گے محترم مولانا محمد عبدالعظیم صاحب خاسمی مدظلہ العالی صدر جمعیت علماء ضلع ورنگل محترم مولانا محمد عتیق الرحمن صاحب اسدی مدظلہ العالی امام و خطیب مسجد ذکرہ مہرونسا ایلبی نگر ورنگل محترم مولانا مفتی محمد زکریا احمد صاحب خاسمی مدظلہ العالی ناظم المعہد الاسلامی ورنگل صدارت خطاب حضرت مولانا محمد بن عبد الرحیم با نعیم صاحب مظاہری دامت برکاتہم العالی کا ہوگا اور حضرت والا ہی کی دعا پر اجلاس کا اختتام عمل میں آئے گا نظامت کے فرائض محترم مفتی محمد مصعب رفیق صاحب خاسمی نائب ناظم مجلس علمیہ ضلع ورنگل انجام دیں گے برادران اسلام سے کثیر تعداد میں شرکت و استفادہ کی گزارش کی جاتی ہے انشاءاللہ بعد نماز ظہر شرکاء اجلاس کے لیے طعام کا نظم رہے گا